मिट गए, मिटते हैं, मिट जाएंगे अदा तेरे, ना मिटा है ना मिटेगा कभी चर्चा तेरा। करो सरकार का चर्चा जो होगा देखा जाएगा, करो सरकार का चर्चा जो होगा देखा जाएगा, अब करो दिल खोल के खर्चा जो होगा देखा जाएगा, ना हजर के सामने ना सदर के सामने, ना हजर के सामने ना सदर के सामने, वहां भी को कत्ल कर दो उसके घर के सामने जो होगा देखा जाएगा। نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله اسوه حسنه سرمائے حیات ہے سیرت رسول کی سرمائے حیات ہے سیرت رسول کی فلاح کائنات ہے سیرت رسول کی بندر دلوں کو آپ نے سیراب کر دیا اور بندر دلوں کو آپ نے سیراب کر دیا ایک چشمہ صفات ہے سیرت رسول کی معزز آقا جائے کرام اور حاضران مجید السلام علیکم رحمت اللہ وبرکاتہ آئیے ہم سے مل کر اپنے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں عقیدت و محبت سے درود پاک کا نظامہ پیش کرے بڑی بلند آواز سے اللہم صلی علی سیدنا صفینا حبینا نبینا مولانا محمد مبارک وسلم صلی اللہ وسلم علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم آج مجھے جس موضوع میں نفس شاہی کا موقع ملا ہے وہ ہے سیرت النبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم حاضران محفل یہ تو وہ موضوع ہے جس کے بیان کے لیے ساری دنیا کی درخت کو قلم بنا دیا جائے سمندر کے پانی کی رسائی بنا دیا جائے زمین سے آسمان کا پھیلا کو اور آپ بنا دیا جائے یہ تو گمان کیا جا سکتا ہے کہ قلم ختم ہو جائیں گے سمندر کا پانی کو سوال جائے گا یہ تو گمان کیا جا سکتا ہے کہ قلم ختم ہو جائے گا اور کل مگوں کے لیے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی جاتے گرامی ہر لحاظ سے مرکز محور رومانو اتقاط کا منبع ہے یہ جمین و آسمان یہ طریفین یہ مشرفین یہ مغربین نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی جات کے اللہ گل ہے اس کے عقیدت کی آن ہر رنگ و بوم میں لال و گل میں مہکتے ہو چمن میں اور سنیت المہک میں بلبل کی چہک میں اور ہواوں کی لہر میں نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم قوم میں انورا ہے ہماری پہچان واہ کیا بات ہے واہ نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے پوری انسانیت کو پیغام نزار دیا ولی شاہی نبیت پھر آنی اور اصفیت ابو جہلی کچھ اس طرح سے مٹ گئی کہ کوئی زمانے کی قدش اسے زندہ نہ کر سکی آتی ذاتی یہاں پہ دورے ایٹے پر مرسی کا دورے ہی ایک پرواز ہے چاہوں سے کمر دے ڈالی سائے سے مرری کا مسرری کرنے کا دعویٰ کیا لیکن آئیے آنسو جو میں سے ساتھ پیچھے چلتے ہیں لیکن آپ کا سیارہ نہ تھا سانی تو بڑی چیز ہے سایہ نہ ملے گا سانی تو بڑی چیز ہے سایہ
अच्छा सुभान अल्लाह जा जा सुभान अल्लाह फिर इंशाल्लाह कभी तुमको वक्त दिया जाएगा जा।